ज़ोहरान शाह अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था। कमरे की मध्यम रोशनी और स्क्रीन की नीली चमक उसके चेहरे पर पड़ रही थी। पेशानी पर संजीदगी की लकीरें थीं, जैसे किसी सोच में गुम हो। माहौल में मुकम्मल सुकूत था। बस लैपटॉप के बोर्ड पर उंगलियों की हल्की हल्की चाप सुनाई दे रही थी। अचानक दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला। ज़ोहरान ने सर उठाया। रेहा चाय का कप थामे अंदर दाखिल हो रही थी। ज़ोहरान के चेहरे के तासुरात सख्त हो गए, माथे पर बल पड़ गए, आंखों में नापसंदीदगी की झलक उभरी। वो तेजी से खड़ा हुआ और गुस्से में उसकी तरफ बढ़ा। किसकी इजाज़त से मेरे कमरे में आई हो? उसकी आवाज़ तेज थी, हर लफ्ज़ में तहकीर और गुस्सा भरा हुआ था। रेहा हाथ में चाय की ट्रे थामे घबरा कर बोली, वो आपकी अम्मी ने भेजा है चाय देने। अम्मी के नाम पर झूठ बोलती हो? ज़ोहरान गरजा। रेहा नफ़ी में सर हिलाने लगी, हमें उचकाते हुए। ज़ोहरान ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा। आंखों में वही सर्द मोहरी और नफरत थी इस लड़की के लिए। उसने हाथ बढ़ाकर चाय का कप लिया और टेबल पर रख दिया। रेहा का दिल धड़क रहा था, हाथों में कपकपी तारी हो गई थी। वो तेजी से पलटने लगी थी जब अगले ही लम्हे ज़ोहरान की गिरफ्त उसके बाजू पर गड़ सी गई थी। बहुत शौक है ना मेरे कमरे में आने का? अब बताता हूँ तुम्हें। उसने उसे झटके से अपनी तरफ खींचा। रेहा के कदम डगमगा गए। वो उसके सीने से जा लगी, मगर फौरन पीछे हटने की नाकाम कोशिश की। प्लीज, उसकी आवाज़ लरसती हुई निकली। उसकी आंखों में खौफ का साया था, जैसे कोई छोटा परिंदा किसी तूफान में फंस चुका हो। ज़ोहरान की सर्द निगाहें उसकी आंखों में गड़ी हुई थीं, जैसे वो उसकी हिम्मत का अंदाज़ा लगा रहा हो। लम्हे भर के लिए कमरे में खामोशी छा गई। सिर्फ इन दोनों की तेज सांसों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। रेहा की पलकें झुकने लगी, नजरें ज़मीन पर जम गई। ज़ोहरान की गिरफ्त अब भी सख्त थी। बहुत शौक है अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने का? क्या चाहती हो क्या करूं तुम्हारे साथ? क्यों उकसाती हो मुझे कुछ गलत करने पर? तुम्हारी कम उम्री का लिहाज करता हूँ, वरना दिल तो करता है रेजा रेजा कर डालूं तुम्हें। उसका एक एक लफ्ज नफरत में डूबा हुआ था। रेहा डुबडुबाई आंखों के साथ हक दिक उसे देखे गई। जाओ, दफा हो जाओ। आखिरी बार वार्निंग दे रहा हूँ, वरना मेरे हाथ सलामत नहीं बचोगे। यकदम उसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद करते दरवाजे की तरफ धकेलते हुए बोला। रेहा भाग कर बाहर निकल गई। ज़ोहरान सोफे पर गिरकर गहरे सांस लेते हुए खुद पर काबू पाने की कोशिश करने लगा। साल पहले उसके बाप सलमान शाह ने खानदान से बाहर अपनी पसंद से एक करीब 26 घर की बेसहारा लड़की से शादी की थी, जिसका खमियाजा उसे हवेली और जायदाद से बेदखल होकर भुगतना पड़ा था। उसके दादा कमाल शाह ने सलमान शाह की 1000 कोशिशों और मिन्नतों के बावजूद भी उसे माफ़ नहीं किया, बल्कि उसकी हर बार मिन्नत करने पर एक ही शर्त रखी कि उस बाहर की औरत को तलाक दो, तो तब भी सारे रिश्ते भी बहाल हो सकते हैं और हवेली और जायदाद में भी हिस्सा मिल सकता है। मगर सलमान शाह ने रिश्तों को, हवेली, जायदाद सबकी कुर्बानी दे दी, लेकिन अपनी बीवी नाज़नीन को अकेला ना छोड़ा। यहाँ तक कि आराम और आसाइश में पलकर जवान होने वाले सलमान शाह को नाज़नीन के लिए मामूली नौकरियां करनी पड़ी। फिर भी वो साबित कदम रहे। इन्हीं हालात में ज़ोहरान शाह पैदा हुआ। बीवी बच्चे के लिए हर किस्म की मेहनत मशक्क़त करते करते बिलाखिर सलमान शाह कैंसर जैसे मूसी मर्ज में मुब्तला हो गया। यहाँ तक कि जब वो आखिरी स्टेज पर सरकारी अस्पताल में पड़ा था, तो तब नाज़नीन ने इंतहाई मजबूर होकर किसी जानने वाले को कमाल शाह के पास भेजा कि शायद बेटे को इस हालत में देखकर उनका दिल पसीज जाए और वो उसे माफ़ कर दें। मगर उस वक्त भी कमाल शाह जैसा सख्त पत्थर दिल इंसान अपनी शर्त से पीछे न हटा। यहाँ तक कि सलमान शाह एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मर गया। अगर कमाल शाह चाहता तो उसे बैरून मुल्क इलाज के लिए भिजवा सकता था, मगर उसने ऐसा ना किया। इस सब में कमाल शाह के बड़े बेटे और सलमान शाह के बड़े भाई मेहरान शाह ने भरपूर किरदार अदा किया। उसने किसी मौके पर भी बाप को नर्व ना पड़ने दिया। यहाँ तक कि चंद बार कमाल शाह ने सलमान को माफ़ करने का फैसला भी किया।
مگر ہر بار مہران شاہ نے بیچ میں آ کر انہیں یہ فیصلہ بدلنے پر مجبور کر دیا اور ان کا دل سلمان کے لیے نرم نہ ہونے دیا، کیونکہ مہران شاہ یہ چاہتا ہی نہیں تھا کہ سلمان شاہ واپس آئے، کیونکہ اگر وہ واپس آتا تو اس صورت میں جائیداد اور حویلی میں سے سلمان شاہ کو حصہ دینا پڑتا، جو کہ مہران شاہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ سلمان شاہ کی موت کے وقت سہران شاہ 10 سال کا تھا۔ کمال شاہ بیٹے کے جنازے پر بھی نہیں آئے۔ شوہر کے بعد نازنین سلائی کڑھائی کر کے جیسے تیسے اپنا اور اپنے بیٹے کا پیٹ پالنے لگی۔ ایک دن اچانک کمال شاہ آ گئے۔ نازنین انہیں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ اپنے پوتے زہران شاہ کا مطالبہ کرنے آئے تھے، کیونکہ مہران شاہ کا کوئی بیٹا نہیں تھا، صرف ایک 8 سال کی بیٹی تھی۔ اس کی بیوی دوبارہ ماں نہیں بن سکتی تھی، تو ایسے میں اپنی جائیداد کے وارث کے لیے کمال شاہ کو سلمان کے بیٹے زہران کا ہی خیال آیا اور وہ اسے لینے پہنچ گئے۔ 15 سالہ زہران، جو پہلے ہی کمال شاہ اور اس کے خاندان سے نفرت کرتا تھا، ان کے ساتھ جانے سے اس نے صاف انکار کر دیا۔ مگر نازنین ایسا نہیں چاہتی تھی۔ وہ زہران کے اچھے مستقبل کے لیے اسے کمال شاہ کے ساتھ بھیجنا چاہتی تھی، لیکن زہران نہیں مان رہا تھا۔ ایسے میں نازنین نے بھوک ہڑتال کر کے، رو دھو کر اور ایموشنل بلیک میل کر کے زہران کو منایا۔ زہران کمال شاہ کے ساتھ گیا تو گیا، مگر دل میں نفرت اور انتقام کی آگ لیے۔ اگرچہ کمال شاہ کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا تھا، مگر ان کا اچھا رویہ زہران کے دل میں ان کے لیے موجود نفرت کو ختم نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ یہ وہ شخص تھا جس کی سنگ دلی اور بے حسی وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا۔ جب اس کا باپ اسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا، تب بھی اس شخص کو اپنی انا اور خاندانی عزت عزیز رہی، اور جب اپنے مطلب کی پڑی تو سب کچھ بھلا دیا اور پوتے کو لے آئے۔ یہ شاندار حویلی بھی زہران کو متاثر نہ کر پائی۔ اس کے چہرے پر ہر وقت انتہائی سنجیدگی اور سرد پن چھایا رہتا تھا، گو کہ وہ اچھے تعلیمی ادارے میں پڑھ رہا تھا۔ ہر سہولت میسر تھی، پھر بھی اس کا دل کبھی نہیں ہوا خوش۔ مہران شاہ اور اس کی بیوی کا رویہ اس کے ساتھ بالکل اچھا نہیں تھا، کیونکہ وہ دونوں کمال شاہ کے اس فیصلے سے خوش نہیں تھے جو انہوں نے زہران کو یہاں لا کر کیا تھا۔ ہر ہفتے وہ بڑی سی گاڑی میں ماں سے ملنے اس اینٹوں والے چھوٹے سے گھر میں جاتا تھا جو اس کے باپ نے بنوایا تھا۔ یہ شرط اس نے آتے وقت ہی کمال شاہ کے آگے رکھ دی تھی کہ ہر ہفتے اپنی ماں سے ملنے جائے گا، جو کہ کمال شاہ نے بغیر کسی اعتراض کے مان لی تھی، کیونکہ اس کے لیے یہی بہت تھا کہ وہ حویلی آنے کے لیے مان تو گیا تھا۔ پھر جب زہران اپنی ماں نازنین سے ملتا تو اپنی جمع کی ہوئی پاکٹ منی جو اسے کمال شاہ سے ملتی تھی اور ہزاروں میں ہوتی تھی، زبردستی تھما دیتا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا اپنی ماں کو بھی اپنے ساتھ حویلی میں رکھے، مگر ابھی وہ اتنا بڑا نہیں تھا کہ کمال شاہ کے سامنے کھڑا ہو کر ایسی ڈیمانڈ کر سکتا، اسی لیے وہ خاموشی سے اپنے بڑے ہونے کا انتظار کر رہا تھا تاکہ اپنی ماں کے لیے سٹینڈ لے سکے۔ اس نے سوچ رکھا تھا کہ اگر کمال شاہ نے اس کی بات نہ مانی تو وہ یہ حویلی چھوڑ دے گا، لیکن اسے تب تک یہاں خاموشی سے رہنا اور ان لوگوں کو برداشت کرنا تھا جب تک وہ اپنی تعلیم مکمل کر کے اپنے پاؤں پر کھڑا نہ ہو جاتا۔ اسی لیے اس کی ساری توجہ صرف تعلیم پر تھی۔ حویلی میں صرف کمال شاہ تھے جو اس سے بات کرتے تھے اور جن کو وہ مارے باندھے دل پر پتھر رکھ کر جواب دیتا تھا۔ مہران شاہ اور اس کی بیوی سمینہ کی آنکھوں میں اپنے لیے ناگواری اور ناپسندیدگی دیکھ کر اس کے دل میں ان کے لیے نفرت مزید بڑھ گئی تھی۔ مہران شاہ تو اس سے مخاطب ہونے کی بھی زحمت نہیں کرتا تھا۔ ایک دو بار کمال شاہ نے اسے کہا کہ یہ تمہارا بھتیجا ہے، اس حویلی کا وارث ہے، تو جواب میں مہران شاہ نے سرد لہجے میں کہا، جس بھائی نے خاندان کی عزت کی دھجیاں اڑائیں میں اسے بھائی نہیں مانتا تو اس کی اولاد سے کیسے رشتہ بنا لوں گا۔ اس بات پر جہاں کمال شاہ اسے غصے سے گھور کر رہ گئے تھے، وہاں زہران نے بمشکل اپنے اشتعال پر قابو پایا اور خاموش رہا۔ مہران شاہ کی بیوی سمینہ بھی شوہر کی طرح انتہائی لالچی اور زہریلی عورت تھی۔ جب کھانے یا ناشتے کی ٹیبل پر کمال شاہ نہ ہوتے تو وہ ایسے طنز کے تیر چلاتی کہ زہران کا ٹیبل پر بیٹھنا دوبھر ہو جاتا۔ کئی بار جب ایسا ہوا تو زہران نے کمال شاہ کی غیر موجودگی میں کھانے کی ٹیبل پر آنا ہی چھوڑ دیا۔ وہ اپنا کھانا ناشتہ کمرے میں ہی منگوا لیتا تھا۔ مہران شاہ اور سمینہ کی بیٹی ریحا جو اس سے 7 سال چھوٹی تھی، رشتوں کی نفرت سے ناواقف
نٹکھٹ سی شرارتی بچی تھی جو زہران کے ساتھ فری ہونے کی کوشش کرتی تھی، مگر اس کے سخت رویے کو دیکھ کر ڈر جاتی تھی، کیونکہ زہران اس کے ماں باپ کی وجہ سے اس سے بھی نفرت کرتا تھا۔ کبھی وہ اس کے کمرے میں آ جاتی تو آنکھیں دکھا کر بھگا دیتا۔ ایک دن زہران اسکول سے واپس آیا تو اپنے کمرے کا حشر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ہر چیز بکھری ہوئی تھی، جیسے کوئی اچھل کود ہوتی رہی ہو وہاں۔ وہ فوراً صفائی کرنے والی ملازمہ کے سر پر جا پہنچا تو پتہ چلا ریحا گئی تھی اس کے کمرے میں۔ یہ سن کر زہران کے چہرے پر تیش بھرے تاثرات پیدا ہوئے۔ وہ تیز قدموں سے گارڈن میں کھیلتی ریحا کی طرف گیا اور اس کے بازو سے اس کو دبوچ کر سخت لہجے میں پوچھا کہ میرے کمرے میں تم کھیلتی رہی ہو؟ ریحا نے ڈر کر اس بات میں سر ہلایا تو زہران نے ایک تھپڑ اس کے نازک سے گال پر دے مارا۔ ریحا رونے لگی۔ سمینہ شاہ اس کے رونے کی آواز سن کر وہاں آئیں تو پوچھنے پر ریحا نے زہران کے تھپڑ کا بتایا تو وہ زہران کو گالیاں دینے لگی۔ زہران جو وہاں سے جا رہا تھا اپنی ماں کے بارے میں گالی سن کر برداشت نہ کر سکا اور پہلی بار ان کے مد مقابل آ کر انہیں ٹوک گیا۔ سمینہ شاہ تو اس کی جرأت پر حیران رہ گئی۔ اس وقت تو زیادہ کچھ نہیں کہا، مگر جب شام کو مہران شاہ گھر آیا تو واقعے کو خوب بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ مہران شاہ آگ بگولا ہوتا زہران کے کمرے میں گیا اور اسے تھپڑ مارتے ہوئے دھاڑ کر بولا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیٹی پر ہاتھ اٹھانے کی اور میری بیوی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی؟ 17 سال زہران گال پر ہاتھ رکھے، چہرے پر چٹائی تاثرات لیے بالکل خاموش رہا۔ اس کی کسی گالی کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس واقعے کے بعد زہران کے دل میں نفرت پہلے سے کئی گنا بڑھ گئی۔ ریحا تو اس سے پہلے سے بھی زیادہ زہر لگنے لگی تھی۔ اب اسکول جاتے ہوئے وہ اپنا روم لاک کر کے جاتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور حویلی کے مکینوں کے لیے زہران کے دل میں نفرت کم نہیں ہوئی، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو گئی۔ وہ یونیورسٹی میں تھا جب ایک دن اچانک معمولی سی طبیعت خرابی پر مہران شاہ کا انتقال ہو گیا۔ یہ شاہ حویلی والوں کے لیے بہت بڑا جھٹکا تھا، کیونکہ کمال شاہ بوڑھا تھا اور زہران تو اپنی تعلیم میں مصروف۔ تو ایسے میں مہران شاہ ہی ساری زمینیں اور کاروبار کو سنبھالتا رہا۔ اس کی موت سے کمال شاہ کی کمر گویا ٹوٹ گئی تھی۔ مہران شاہ کی موت پر نہ تو زہران کی آنکھوں سے ایک آنسو نکلا، نہ ہی اس کے دل سے نفرت کم ہوئی، کیونکہ یہی شخص تھا اس کے باپ کی موت کا اصل ذمہ دار۔ مہران شاہ کی موت کے بعد کمال شاہ کی ساری توجہ اور امیدیں زہران سے جڑ گئیں۔ کچھ عرصے بعد زہران کی تعلیم بھی مکمل ہوئی اور اسے ایک اچھی کمپنی میں نوکری بھی مل گئی۔ تو پہلی بار وہ بڑے فخر سے کمال شاہ کے سامنے جا کر کھڑا ہوا اور انہیں بتایا کہ وہ اپنی ماں کے پاس جا رہا ہے، ہمیشہ کے لیے یہ حویلی چھوڑ کر۔ کمال شاہ کو شوق لگا اور وہ تڑپ کر بولے کہ زہران، تم کس کے سہارے مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو؟ تمہارے علاوہ میرا کون ہے؟ کون سنبھالے گا یہ سب کچھ؟ ان کا اشارہ حویلی اور زمین جائیداد کی طرف تھا۔ تب زہران ان کے بوڑھے جھریوں بھرے چہرے کو دیکھ کر ماضی کا کوئی تانا نہ دے سکا اور نارمل لہجے میں بولا، میری مجبوری ہے کیونکہ میری ماں بیمار رہتی ہے اور میں انہیں اس حالت میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ کمپنی کی طرف سے مجھے جاب کے ساتھ ساتھ فلیٹ بھی ملا ہے، تو میں اب انہیں اپنے ساتھ رکھوں گا۔ تو تب پہلی بار کمال شاہ نے وہ بات کہی جس پر وہ 26 سال پہلے کبھی راضی نہیں ہوئے تھے۔ سلمان شاہ کی 1000 منتوں کے باوجود بھی وہ تھی ناظرین کو حویلی میں رکھنے کی، اور اب جب انہوں نے زہران سے یہ بات کہی تو جواب میں زہران نے طنزیہ لہجے میں کہا، معاف کیجیے گا دادا جان، میری ماں کو جب اس حویلی کی ضرورت تھی تب اسے یہاں جگہ نہیں ملی، اور اب ان کا بیٹا جوان ہو گیا ہے، کمانے لگا ہے، انہیں اچھے گھر میں رکھ سکتا ہے، تو اب کیوں آنے لگی وہ اس حویلی میں بھلا؟ کمال شاہ کے پاس کوئی جواب نہ رہا۔ زہران اپنا بیگ لے کر حویلی سے چلا گیا اور کمال شاہ اسے روک بھی نہ سکا۔ زہران کے جانے سے کمال شاہ کو نہیں بلکہ سمینہ شاہ کو بھی دھچکا پہنچا، کیونکہ انہوں نے تو کچھ اور ہی سوچ رکھا تھا۔ شوہر کی موت کے بعد ان کے اندر کا سارا غرور اور تن تنا ٹوٹ چکا تھا۔ مائکے میں کوئی تھا نہیں، ایسے میں زہران ہی ان کی امیدوں کا مرکز بن گیا تھا، جس کے ساتھ انہوں نے کبھی اچھا سلوک نہیں رکھا تھا۔ وہ 16 سال کی بیٹی کی ماں تھی اور ان کے دل میں یہ تھا کہ زہران یہیں حویلی میں رہے گا، سب کچھ سنبھالے گا، تو کمال شاہ سے کہہ کر وہ کسی نہ کسی طریقے سے ریحا کی شادی زہران سے کروا دیں گی، یوں اسے اور اس کی بیٹی کو مضبوط سہارا مل جائے گا۔ لیکن اب زہران کے چلے جانے سے وہ پریشان تھیں اور زہران کے ساتھ اپنے ماضی میں رکھے گئے ناروا رویے پر پہلی بار انہیں پچھتاوا ہوا کہ کاش کچھ بنا کر رکھ لیتی تو آج کسی نہ کسی طرح زہران کو روک لیتی،
मगर अब सिवाय पछतावे के और कुछ नहीं कर सकती थी। ज़हरान हवेली छोड़कर सीधा माँ के पास गया और उन्हें जॉब और घर की खुशखबरी सुनाने के बाद अपनी और कमाल शाह की गुफ्तगू के बारे में भी बताया तो नाज़नीन कुछ देर खामोशी से सोचती रही, फिर सामान बांध कर चलने के लिए तैयार हो गई। मगर ज़हरान को उस वक्त झटका लगा जब नाज़नीन ने कहा कि वो उसके साथ अपार्टमेंट नहीं बल्कि हवेली में जाएंगे। ज़हरान ने बेहद हैरान नज़रों से उसे देखा और कहा, अम्मी, आप उस शख्स की हवेली में जाएंगे जिस शख्स ने ना आपको कभी बहू तस्लीम किया और ना कभी इस हवेली में कदम रखने दिया। जवाब में नाज़नीन ने मुलायमियत से कहा कि बेटा, माजी को छोड़ो, तुम्हारे बाबा की ख्वाहिश थी मुझे उस हवेली में रखने की। वो नहीं रहे, लेकिन अब मुझे उनकी ये ख्वाहिश पूरी करने का मौका मिल रहा है, तो तुम मुझे रोको मत। वैसे भी तुम्हारे दादा जान को इस वक्त तुम्हारी ज़रूरत है। ना मैं तुम्हारे बगैर रह सकती हूँ और ना वो तुम्हारे बगैर रह सकते हैं, तो बेहतर यही है कि मैं हवेली में जाकर रहूं। लेकिन अगर तुम मेरी हवेली जाकर रहने पर राज़ी नहीं हो तो फिर मैं तुम्हारे अपार्टमेंट में भी नहीं जाऊंगी, बल्कि तुम्हारी कमाई का 1 रुपया नहीं लूँगी। अपने इसी पुराने घर में रहूंगी और पहले की तरह सिलाई कढ़ाई करके अपना पेट खुद पाल लूँगी। जवाब में ज़हरान के पास कुछ कहने के लिए बचा नहीं था। एक बार फिर नाज़नीन ने उसे इमोशनल ब्लैकमेल करके राज़ी कर लिया था। कमाल शाह उनके आने से बहुत खुश थे। समीना भी मुतमईन थी और पहली बार कमाल शाह ने नाज़नीन से अच्छे अंदाज में बात की। नाज़नीन ने भी माजी को इग्नोर करते हुए उन्हें इज्जत दी। समीना भी नाज़नीन से अच्छे अंदाज में मिली। अलबत्ता ज़हरान का रवैया दोनों से सर्द और उखड़ा उखड़ा सा था। वो अपनी माँ से भी कुछ नाराज़ ही था। कुछ दिन बाद नाज़नीन ने उसे मना ही लिया था, भला वो उनसे ज़्यादा देर नाराज़ रह सकता था। नाज़नीन के आने के बाद हवेली में सब कुछ बदल गया। माँ बेटे को भरपूर अहमियत और इज्जत मिलने लगी। समीना शाह देवरानी के आगे पीछे फिरने लगी। रेहा भी माँ के समझाने पर चची जान करते हुए नाज़नीन के आसपास मंडलाती रहती थी। समीना हर मुमकिन हद तक देवरानी की खुशामद करने में लगी हुई थी। ज़हरान, जिसको पहले वो देखकर भी राज़ी नहीं थी, अब उसके लिए स्पेशल हवेली में डिशेस बनने लगी थी। ज़हरान उनके सच्चेपन का मकसद समझ रहा था, क्योंकि अब हवेली का सारा इंतज़ाम उसी के हाथ में था और हर चीज़ का मालिक व मुख्तार वही था। अगरचे वही शुरू में कमाल शाह के कहने पर उसने ज़मीनों के मामलात संभालने से इनकार कर दिया था, मगर फिर नाज़नीन के समझाने पर वो मान गया था। नाज़नीन तो समीना के अच्छे रवैये का जवाब अच्छे रवैये से दे रही थी, मगर ज़हरान ऐसी कोई जहमत नहीं कर रहा था। उसका अंदाज़ वही अपना पुराना मखसूस अंदाज़ था, सर्द और रूखा। हैरत की बात यह थी कि अब समीना ज़हरान के रवैये, अंदाज या किसी तल्ख बात का बुरा नहीं मनाती थी। अपने मीठे लहजे में ही बात करने की कोशिश करती रहती थी, मगर ज़हरान बिल्कुल भी मुतासिर नहीं होता था। फिर कुछ दिन और गुजरे तो ज़हरान पर उनके सच्चेपन का राज भी पूरी तरह से खुल गया। जब कमाल शाह ने उनसे रिहा के बारे में बात की, वो रिहा का निकाह उसके साथ करना चाहते थे, और ये बात सुनकर ज़हरान का तो तन बदन जल उठा था। मुश्किल उसने अपने अंदरूनी कैफियत पर काबू पाते हुए कमाल शाह से कहा कि माफ़ कीजिएगा दादा जान, रेहा मुझसे काफ़ी छोटी है और मेरे लिए बिल्कुल बहनों की तरह है। मैं उसके बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकता। और फिर उनकी मज़ीद कोई बात सुने बगैर अपने कमरे में आ गया और गुस्से से चीज़ें उठा कर इधर उधर फेंकने लगा। ये सोच कर ही उसका खून खौल रहा था कि उन्होंने उसके बारे में ऐसा सोचा कैसे। जिस शख्स ने उसके बाप के साथ बुरा किया था, उसे कभी अपना भतीजा नहीं माना था, वो उस शख्स की बेटी को क्यों अपना नाम दे देता भला। अगरचे कमाल शाह के आगे तो रेहा को छोटी बहन कहकर उसने रिश्ते से इनकार का जवाब बनाया था, मगर दर हकीकत उस लड़की से इतनी शदीद नफरत करता था कि बहन, कज़न या किसी रिश्ते के हवाले से भी उसे कबूल करने को हरगिज़ तैयार नहीं था। सारी रात इश्तियाल के मारे उसे नींद नहीं आई। इनकार के बाद उसे लगा कि मामला ख़त्म हो गया होगा, अब दोबारा उसके सामने रेहा का नाम नहीं लेंगे कमाल शाह। मगर ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने नाज़नीन को सिफारशी बनाकर उसके पास भेज दिया, लेकिन अब की बार ज़हरान हत्थे से उखड़ गया और माँ की बात मानने से भी साफ इनकार कर दिया। कई दिन माँ बेटे के दरमियान बहस चलती रही और बिलाखिर जब नाज़नीन ने हवेली छोड़कर वापस उसी पुराने घर में जाने की धमकी दी तो ज़हरान को मजबूरन हथियार डालने पड़े। उसका निकाह 16 साल की रिहा से हो गया, जब उससे 7 साल छोटी थी। निकाह के बाद उसे रिहा से और भी चिढ़ हो गई थी। निकाह के चौथे रोज उसने रिहा को अपने कमरे से निकलते हुए देखा, जब वो धुले हुए कपड़े उसके कमरे में रखने गई थी। बाहर निकलते वक्त दरवाजे पर
زہران کا اس سے ٹکراؤ ہو گیا تھا۔ اسے اپنے کمرے سے نکلتا دیکھ کر زہران کو سخت غصہ آیا تھا۔ اس نے اس بری طرح خون خوار نگاہوں سے ریحا کو گھورا کہ اس کا سانس سینے میں اٹک گیا۔ پھر اسے دروازے کے ساتھ لگاتے ہوئے اس پر اپنی ناپسندیدگی جتاتے ہوئے واضح انداز میں کہا کہ دوبارہ میرے کمرے میں قدم مت رکھنا۔ مگر کچھ دنوں بعد وہ یہ سب بھول کر ناظرین کے کہنے پر چائے دینے دوبارہ سے اس کے کمرے میں چلی گئی اور اس بار نوک کرنے کی بھی زحمت نہیں کی۔ لیکن پھر اس کے بعد زہران نے اس کے ساتھ جو سلوک کیا، اس کے بعد اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر بیٹھی وہ رو رہی تھی۔ جب ناظرین کسی کام سے وہاں آئی اور اسے روتے ہوئے دیکھ کر وجہ پوچھی تو ریحا نے ساری بات بتا دی۔ ناظرین کو سخت غصہ آیا۔ بڑوں کا غصہ اس معصوم لڑکی پر کیوں نکال رہا تھا بھلا، جب اس معاملے سے اس کا کوئی تعلق بھی نہیں تھا۔ وہ غصے میں بھری زہران کے کمرے میں گئی اور اسے بری طرح سے ڈانٹتے ہوئے کہا، ریحا کا کیا قصور ہے جو تم اس کے ساتھ ایسا سلوک کر رہے ہو؟ جواب میں وہ اکھڑے لہجے میں بولا، ایسی کون سی گولی مار دی اس نازک محترمہ کو جو اس نے آپ سے شکایت لگا دی؟ ناظرین کو اس جواب پر اور غصہ آیا اور اس نے کہا کہ ریحا نے تمہاری شکایت نہیں لگائی بلکہ میں نے خود پوچھا، وہ رو رہی تھی۔ میں تمہیں وارن کر رہی ہوں زہران، آئندہ ریحا کو مت ڈانٹنا اور اپنا مائنڈ بھی بنا لو اسے قبول کرنے کے لیے، کیونکہ 1-2 سال تک ہم اس کی رخصتی کر دیں گے تمہارے ساتھ۔ جواب میں زہران صرف لب بھیج کر رہ گیا۔ ناظرین کے کمرے سے جاتے اس نے ڈریسنگ ٹیبل پر پڑی پرفیوم کی بوتل اٹھا کر غصے سے سامنے دیوار پر ماری اور دانت پیس کر بڑبڑانے والے انداز میں بولا، اس شخص کی بیٹی کو بیوی کے طور پر قبول کروں جس نے مجھے اپنا بھتیجا قبول نہیں کیا؟ مائی فٹ! اگر امی کا خیال نہ ہو تو میں آج ہی طلاق اس لڑکی کے منہ پر دے ماروں۔ کافی دیر تک وہ اپنے کھولتے دماغ کو فل والیوم میں اے سی چلا کر ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ ریحا نے اس کی شکایت لگائی ہے، اسی لیے ریحا کے لیے اس کے دل میں موجود غصہ اور نفرت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی، بلکہ اب تو وہ اسی شکایت لگانے والی حرکت پر اسے سزا دینے کا بھی ارادہ رکھتا تھا۔ تبھی ایک روز اپنے کمرے کے سامنے سے کسی کام سے گزرتی ریحا کو اس نے بازو سے پکڑ کر کمرے کے اندر کھینچ لیا اور دروازہ بند کر کے اسے اپنے بیڈ پر دھکا دیا۔ وہ سیدھی گری تھی، اس کے دائیں ہاتھ پر بائیں ہاتھ رکھتے وہ اس طرح اس پر جھکا کہ خوف کے مارے ریحا کی آنکھیں پھیل گئیں۔ امی سے شکایت کیوں لگائی تھی میری؟ زہران کے کڑے لہجے میں پوچھنے پر ریحا نے تھوک نگل کر اسے دیکھا اور ہکلاتے ہوئے بولی، نہیں، میں نے نہیں لگائی تھی شکایت زہران بھائی۔ جواب میں زہران نے دانت پیس کر اسے دیکھا۔ شٹ اپ! بھائی نہیں ہوں تمہارا، خبردار جو آج کے بعد مجھے بھائی کہا جو میں تمہارا ہوں۔ اگر میں نے تمہیں اس کا مطلب سمجھا دیا نا تو تمہاری صحت کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ ریحا کے جسم سے جیسے جان نکلتی جا رہی تھی، آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ زہران کے انداز میں ذرا نرمی نہ آئی، انتہائی درست لہجے میں بولا، میرے سامنے یہ ٹسوے بہانے کی ضرورت نہیں، میں ان سے پگھلنے والا نہیں ہوں۔ دادا جان نے تمہیں میرے سر پر تھوپ کر تمہارے حق میں بہت برا کیا ہے۔ تمہارا وہ حال کروں گا کہ تم دوبارہ کسی سے شکایت بھی نہیں کر پاؤ گی۔ زہران کے لہجے میں اتنی سختی تھی کہ ریحا کی آنکھوں سے موتیوں کی طرح آنسو ٹوٹ کر گرنے لگے تھے۔ میرا کیا قصور ہے؟ پہلی بار وہ ہمت کر کے پوچھ بیٹھی تھی۔ جواباً زہران نے تنفر بھرے لہجے میں جواب دیا، تمہارا قصور یہ ہے کہ تم مہران شاہ کی بیٹی ہو، وہ مہران شاہ جس سے مجھے شدید نفرت ہے۔ ریحا کو سخت دکھ ہوا، باپ کے بارے میں کوئی کچھ غلط کیسے سن سکتا ہے، اسی لیے وہ بھی زہران سے کہہ بیٹھی، میرے بابا کے بارے میں ایسا مت کہیں۔ جواب میں زہران نے اس کے منہ پر ایک تھپڑ دے مارا۔ جو اسی تھپڑ کا جواب ہے کہ تمہارے باپ نے تمہاری وجہ سے مجھے مارا تھا، وہ زہر خون لہجے میں بولا۔ ریحا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ زہران نے پیچھے ہٹتے ہوئے کھینچ کر اسے اٹھایا اور دھمکی بھرے لہجے میں بولا، اگر تم نے میری امی کو یا کسی کو بھی کچھ بتایا تو تمہاری سانسیں بند کر دوں گا، میں یاد رکھنا۔ اسے اچھی طرح ڈرا دھمکا کر زہران نے اپنے کمرے سے جانے دیا۔ اس کے بعد ریحا زہران سے بری طرح خوف کھانے لگی، جہاں اس کی جھلک بھی دیکھتی وہاں سے غائب ہو جاتی۔ ایک دن صبح کو ناظرین نے اسے زہران کی شرٹ تھماتے ہوئے کہا کہ اسے کمرے میں دے آؤ۔ ریحا کے چہرے پر ڈر کے تاثرات پیدا ہوئے اور اس نے جھجکتے ہوئے ناظرین کو منع کرنا چاہا، مگر ناظرین نے جواب میں کہا، ڈرو مت ریحا، زہران تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ اس دن میں نے اسے ڈانٹا تھا تو پھر اس نے تمہیں کچھ کہا؟ ریحا نے بمشکل نفی میں سر ہلایا۔ وہ چاہ کر بھی انہیں اس دن والا واقعہ نہیں بتا سکتی تھی، ورنہ لازمی ناظرین زہران کی خبر لے لیتی اور پھر زہران موقع پا کر اس کی خبر لے لیتا۔
जो अब वो किसी सूरत नहीं चाहती थी। नाज़नीन उसे नाम सर हिलाते देखकर मुस्कुराते हुए तसल्ली आमेज लहजे में बोली, जाओ बेटा, कुछ नहीं कहेगा तुम्हें। अगर कुछ कहा तो आकर मुझे बताना, मैं डांटूंगी उसे। तरीहा मरे मरे कदमों से ज़हरान के कमरे की तरफ बढ़ गई। नाज़नीन अपने काम की तरफ मुतवज्जे हो गई और रिहा को ज़हरान के कमरे में भेजने का उनका मकसद ये था कि ज़हरान रिहा की तरफ मुतवज्जे हो और उसमें दिलचस्पी ले, ताकि रुखसती के बाद कोई मसला ना हो। रिहा ने डरते डरते ज़हरान के कमरे का दरवाज़ा आहिस्तगी से खोला और एहतियातन अंदर झांका। ज़हरान को न पाकर सुकून की सांस लेते आहिस्तगी से कदम अंदर रखा और बिना आहट किए तेजी से आगे बढ़कर बेड पर शर्ट फेंकी और वापसी के लिए पलटी तो ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। ज़हरान शर्टलेस सामने खड़ा खुशमगी निगाहों से घूर रहा था। बालों से टपकता पानी बता रहा था कि अभी अभी शावर लेकर निकला है। उसे शर्टलेस देखकर रिहा को खौफ के साथ अजीब तरह की हया भी महसूस हुई। उसने तेजी से ज़हरान के करीब से गुजरना, जब ज़हरान ने कलाई पकड़ते हुए झटका दिया तो उसके सीने से आ लगी। ज़हरान बड़ी गहरी निगाहों से उसे देखने लगा। रिहा ने घबराते हुए कहा, प्लीज़ छोड़ें, तो उसे मजीद करीब कर गया। रिहा की जान निकलने लगी। ज़हरान की गर्म सांसों से अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी, तुम तो अच्छी खासी खूबसूरत लड़की हो, मैं अभी तुम्हें दूर झटकता रहा, तुम तो करीब करने की चीज़ हो, और नहीं तो कुछ पल तो रंगीन बनाए जा सकते हैं तुमसे। ज़हरान अजीब से लहजे में कहते हुए उसके चेहरे पर हाथ फेरने लगा। रिहा न समझी और घबराहट से उसे देखने लगी। ज़हरान की उंगलियों की सरसराहट अब उसे अपनी गर्दन पर महसूस हो रही थी। रिहा को अच्छे नहीं लग रहा था, मगर वो चाहकर भी ज़हरान को रोक नहीं पा रही थी, उसकी गिरफ्त से खुद को आज़ाद नहीं कर पा रही थी। अचानक कमरे के बाहर नाज़नीन की आवाज़ सुनाई दी तो ज़हरान, जो अजीब सी कैफियत का शिकार रिहा को करीब किए खड़ा था, एकदम उसे छोड़ता तेजी से ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गया। रिहा जल्दी से बाहर निकल गई और उसके बाद कई दिन तक ज़हरान से उसका सामना नहीं हुआ। ज़हरान बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहने लगा था, रात को काफ़ी लेट हवेली आता था। एक शाम बारिश की वजह से वो जल्दी घर आ गया। अपने कमरे की तरफ जाते हुए उसकी नज़र बैक साइड पर बने गार्डन में बारिश में झूमती रिहा पर पड़ी तो वो ठिठक कर रुक गया। सफ़ेद कॉटन की हल्की सी शर्ट और ट्राउज़र बारिश में भीग कर उसके जिस्म से चिपकी हुई थी, जिससे उसके नौखेज़ जिस्म की रानाइयाँ वाज़ेह हो रही थी। अगरचे दुपट्टा भी गले में था, लेकिन वो एक रस्सी की मानंद झूल रहा था। इर्द गिर्द से बेखबर वो बारिश एंजॉय कर रही थी। ज़हरान की आंखों में खून उतर आया था। अगर इस तरह कोई मुलाजिम आ जाता तो वो उसे इस हुलिये में देख लेता। बेशक उससे नफरत करता था, लेकिन थी तो वो उसके निकाह में उसकी इज्जत। इंतहाई तहश भरे अंदाज में वो रिहा की तरफ बढ़ा, जो उसकी मौजूदगी से बेखबर बारिश की बूंदों को अपनी हथेलियों पर जमा करते हुए मुस्कुरा रही थी। ज़हरान ने उसे बाजू से दबोचा और खींचते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ा। रिहा इस उफ्ताद पर हक्का बक्का रह गई, लेकिन खौफ के मारे उसके हलक से आवाज़ तक ना निकल सकी। अपने कमरे में लाकर ज़हरान ने उसे बेड पर पटखा और दरवाज़ा बंद करके उसकी तरफ बढ़ा। रिहा खौफजदा अंदाज में पीछे की तरफ सरकने लगी। ज़हरान ने अगले ही पल उसे अपनी गिरफ्त में लिया और उसके नौखेज़ बदन पर अपना हाथ फेरते हुए काटदार लहजे में बोला, किसको दिखाने के लिए कपड़े पहने हैं, बोलो। अपने वजूद पर उसके लम्स से रिहा सुन पड़ गई, लेकिन ज़हरान का हाथ हटाने और उसकी गिरफ्त से निकलने की हिम्मत नहीं रही। उसका भीगा बदन जो कई राज आया कर रहा था, ज़हरान को बहकाने लगा। वो उसके वजूद में खोता जा रहा था। जब रिहा उसकी बेबाकियों पर बुरी तरह घबरा कर सख्त मज़ाहमत करते चिल्लाने लगी। ये रिहा के सख्त मज़ाहमत चिल्लाने का ये असर था जो ज़हरान को वापस हवासों में ले आया और उसे हद पार करने से रोक दिया। लेकिन रिहा के चिल्लाने की आवाज़ शायद बाहर तक गई थी, जो दरवाज़ा धड़धड़ाया गया। ज़िंदगी में पहली बार ज़हरान के हाथों के तोते उड़ गए थे। वो तेज़ी से पीछे हटा और रिहा से अपना हुलिया दुरुस्त करने का कहते दरवाज़ा खोला तो सामने नाज़नीन और समीना को परेशान चेहरे में खड़ा पाया। वो दोनों कमरे में दाखिल हो गईं। रिहा भागकर नाज़नीन से लिपट गई और रोने लगी। दुपट्टा उसका बेड से नीचे पड़ा था और शर्ट बेतरतीब थी। वो दोनों रोती हुई रिहा की जानिब भी देख रही थीं और ज़हरान की तरफ भी। नाज़नीन की आंखों में उसे जो बेयकीनी और अजीब से तासुरात नज़र आ रहे थे, उन्हें देखकर ज़हरान ज़मीन में गड़ गया था। तुमने इसके साथ क्या किया है ज़हरान? नाज़नीन ने कड़े तेवरों के साथ पूछा तो ज़हरान ने नज़रें चुराते हुए कहा, कुछ नहीं किया, बारिश में भीग रही थी, सिर्फ समझा रहा था। नाज़नीन को ज़हरान की बात पर ज़रा यकीन नहीं है। उसने रोती हुई रिहा को बमुश्किल
اپنے سے الگ کر کے پوچھا تو ریحا اور زور زور سے شور سے رونے لگی اور ساتھ میں اپنی گردن پر ہاتھ پھیرا تو بے اختیار نازنین اور سمینہ کی نظریں ریحا کی گردن کی طرف اٹھیں جہاں دانتوں کے نشان واضح تھے۔ زہران نے بھی ان دونوں کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا تو شرمندگی سے زمین میں گڑ گیا۔ اس سے پہلے وہ اپنی صفائی میں کچھ سوچتا، نازنین کا ہاتھ اٹھا اور زہران کے چہرے پر پڑا۔ وہ ششدر رہ گیا اور بے یقینی سے ماں کو دیکھنے لگا جو آنکھوں میں غم اور غصہ لیے اسے کہہ رہی تھی، میں نے تمہاری تربیت ایسی تو نہیں کی تھی زہران، اگر تم سے صبر نہیں ہو رہا تھا، نفس اتنا بے لگام ہو رہا تھا تو مجھ سے کہتے، میں بابا جان اور بھابھی سے کہہ کر ریحا کو رخصت کروا کر تمہارے روم میں لے آتی۔ یوں چوری چھپے زور زبردستی سے رشتے کا حق جتانا صرف ریحا پر ہی ظلم نہیں کیا تم نے، بلکہ مجھے بھی ان دونوں کے سامنے نظریں اٹھانے کے لائق نہیں چھوڑا زہران۔ کچھ قاعدے قانون ہوتے ہیں، تم نے انہیں توڑ ڈالا، کم از کم ایک بار مجھے تو کہا ہوتا۔ نازنین کے الفاظ زہران کی عزت نفس پر کسی تازیانی کی طرح لگے۔ وہ سر اٹھانے کے قابل نہیں رہا۔ وہ کمزور نفس کا مالک نہیں تھا، صرف چند لمحوں کی بھول نے اس کے نفس کو سب کے سامنے کمزور شو کر دیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آئی وہ کس طرح اپنا دفاع کرے۔ بڑی مشکل سے وہ صرف اتنا کہہ پایا، آپ بہت غلط سمجھ رہی ہیں امی، میں نے ریحا کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا، کوئی حد پار نہیں کی۔ مگر نازنین کے چہرے پر چھایا غصہ، نگاہوں میں بے یقینی اور افسوس ختم نہ ہوا۔ وہ ریحا کو بازوں کے حلقے میں لیے کمرے سے نکل گئیں، مگر جاتے جاتے زہران سے کہہ گئیں کہ صبح وہ کمال شاہ سے رخصتی کی بات کریں گے۔ سمینہ بھی ان کے پیچھے نکل گئی جو اس سارے واقعے کے دوران خاموش رہی تھی۔ دراصل میں اسے زہران کی یہ حرکت بری نہیں لگی، وہ تو چاہتی یہی تھی کہ زہران اس کی بیٹی میں دلچسپی لے۔ ان کے کمرے سے نکلنے کے بعد زہران مٹھیوں میں اپنے بال جکڑتا کمرے میں چکر کاٹنے لگا اور اپنی چند لمحوں کی بھول پر خود کو کوسنے لگا۔ اسے یہ سوچ سوچ کر انتہائی شرمندگی ہو رہی تھی کہ اتنے مضبوط کردار کا مالک اپنی ماں کے سامنے اپنے ہی کردار کو کمزور دکھا بیٹھا تھا۔ اسے یقین تھا کہ سب وہ لازمی کمال شاہ سے رخصتی کی بات کریں گی اور پھر وہ لڑکی بیوی بن کر زہران کے کمرے میں آ جاتی جو اس سارے فساد کی جڑ تھی۔ بھلا وہ مہران شاہ کی بیٹی کو کیسے بیوی بنا کر اپنے کمرے میں رکھ سکتا تھا؟ اسے اس مسئلے سے نکلنا تھا۔ کچھ سوچ کر اس نے اپنا موبائل اٹھایا اور فون پر ایک نمبر ڈائل کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ اپنا بیگ پیک کر رہا تھا۔ اس نے ایمرجنسی میں لندن جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اگرچہ لندن جانے کا فیصلہ اس کا کچھ عرصے پہلے کا ہی تھا، لیکن ابھی تک اس نے نازنین کو اس سے آگاہ نہیں کیا تھا۔ لیکن اب جو سچویشن بن گئی تھی اس میں اس نے فوری طور پر لندن نکلنے میں ہی اپنی عافیت سمجھی۔ لیکن بیگ لے کر کمرے سے نکلنے سے پہلے اس نے کاغذ پر چند سطریں ماں کے لیے لکھی اور اسے ٹیبل پر رکھ کر حویلی سے نکل گیا۔ نازنین جو زہران کی حرکت کی وجہ سے ساری رات دکھ سے سو نہ سکی تھی، صبح کے قریب اس کی آنکھ لگی اور کافی دیر بعد جا کر کھلی۔ ملازمہ ناشتے کا پوچھنے آئی تو نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے ملازمہ سے زہران کے بارے میں پوچھا کہ اس نے ناشتہ کیا یا نہیں، تو جواب میں ملازمہ نے کہا کہ وہ اپنے کمرے میں نہیں ہے۔ تو نازنین کو عجیب سی گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ وہ تیزی سے زہران کے کمرے میں آئیں، اس کی الماری کھول کر دیکھی تو اچھے خاصے کپڑے غائب تھے۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے ڈاکیومنٹس والے خانے میں ہاتھ مارا تو وہ خانہ بھی خالی تھا۔ پریشانی سے اس کا برا حال ہونے لگا۔ اچانک نظر ٹیبل پر رکھے کاغذ پر گئی تو اس نے تیزی سے وہ کاغذ اٹھایا جس پر لکھا تھا، سوری امی، میں آپ کے بتائے بغیر جا رہا ہوں، مگر کیا کروں، مجبوری ہے۔ میں نے کچھ عرصے پہلے لندن جانے کا فیصلہ کیا تھا مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ میں آپ کو بتا کر جاتا، لیکن جو سچویشن بن گئی اس میں آپ کو فیس نہیں کر سکتا تھا۔ جو کچھ مجھ سے ہوا وہ بے اختیاری میں ہوا، لیکن اتنا یقین کر لیں کہ میں نے کوئی اصول، کوئی قاعدے نہیں توڑے۔ آپ چاہیں تو ریحا سے کھل کر پوچھ لیجئے گا، میں نے اس کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا، حد میں رہا، ہو سکے تو معاف کر دیجئے گا، آپ کا بیٹا زہران۔ نازنین کاغذ ہاتھ میں لیے بیڈ پر بیٹھ کر رونے لگی۔ کچھ دیر بعد ان کی دیورانی سمینہ انہیں ڈھونڈنے وہاں آئی تو نازنین کو روتا دیکھ وجہ پوچھنے لگی۔ نازنین نے اسے زہران کے ناراض ہو کر لندن جانے کا بتایا تو وہ بھی بری طرح سے پریشان ہو گئی اور نازنین سے کہنے لگی، بھابھی کیا ضرورت تھی زہران پر غصہ کرنے سے، تھپڑ مارنے کی؟ میں نے ریحا سے پوچھا ہے، زہران نے کوئی حد پار نہیں کی تھی، اگر کر بھی لیتا تو کون سا مسئلہ تھا، ریحا اس کے نکاح میں تھی، آپ نے خواہ میں اسے ناراض کر دیا۔ سمینہ کو سخت افسوس ہونے لگا کیونکہ وہ تو بیٹی کی رخصتی کا سوچ کر خوش ہو رہی تھی اور یہاں زہران ہی غائب ہو گیا تھا۔ اسے دل میں نازنین پر سخت غصہ آ رہا تھا، مگر غصے کا اظہار کھل کر بھی نہیں کر سکتی تھی۔ آخر کو بیٹی کی ساس تھی، زہران اگر کسی کے بات مان سکتا تھا تو وہ نازنین ہی تھی، اسی لیے اس سے تعلق خراب نہیں کر سکتی تھی۔
सो गुस्सा दबाए नाज़रीन को तसल्लियाँ देने लगी, जो ये इस फिक्र में रोई जा रही थी कि अब वो ससुर को क्या बताएंगी, कहीं अचानक ज़हरान बताए और उन्हें मिले बगैर ही लंदन क्यों चला गया। समीना ने तसल्ली देते हुए कहा कि वो बाबा जान यानी कमाल शाह को संभाल लेंगे, बस नाज़रीन ज़हरान से कांटेक्ट करे और उसे वापस आने के लिए मनाए। नाज़रीन ने कॉल मिलाई लेकिन ज़हरान का नंबर बंद मिला। कमाल शाह से समीना ने ही बात की और कहा कि उसे अचानक जाना पड़ा, तभी वो मिलकर नहीं गया। कमाल शाह सख्त हैरान हुए, लेकिन क्या कर सकते थे, सो खामोश हो गए। ज़मीनों के तमाम मामला ज़हरान मुंशी को सौंप गया था, जो कि उनका ख़ानदानी मुलाजिम था और काबिल एतबार भी था, इसीलिए इस तरफ से कमाल शाह को फिक्र नहीं थी। ज़हरान को गए काफ़ी दिन गुजर चुके थे, फिर भी उसने राब्ता नहीं किया। नाज़रीन की हालत ख़राब होने लगी और फिर बिलाखिर 1 हफ्ते बाद ज़हरान का फ़ोन आ गया, लेकिन नाज़रीन ने गुस्से की वजह से उससे बात ही नहीं की। इसके लिए ये तसल्ली काफ़ी थी कि ज़हरान वहाँ ठीक ठाक था। समीना से ही ज़हरान की चंद बातें हुई। वो समाग का ख्याल रखने का कहकर कॉल बंद कर गया। वक्त गुजरता गया, ज़हरान को गए 6 महीने हो चुके थे। नाज़रीन खफगी भुलाकर उससे बात करने लगी थी। ज़हरान ने कहा वो 2 साल बाद डिग्री मुकम्मल करके ही आएगा। नाज़रीन ने कमाल शाह समीना से कह दिया था कि 2 साल का अरसा बिल्कुल सही वक्त है, तब तक रिहा भी समझदार हो जाएगी, तो उन्होंने भी इस बात से इत्तेफाक कर लिया। मगर जब 2 साल गुजरने के बावजूद ज़हरान ना लौटा तो कमाल शाह और समीना शाह हकीकी मायनों में परेशान हो गए थे। परेशान तो खुद नाज़रीन भी थी, मगर वो ये बात किसी को बता भी नहीं सकती थी, क्योंकि 1 दिन पहले ही तो ज़हरान ने वापस आने और रिहा को रुखसत करवाने से साफ इनकार कर दिया था। उसका कहना था ना वो उसे बसाएगा और ना ही तलाक देगा, और नाज़रीन को भी साफ कह दिया था कि अम्मी, अगर इस मामले में आपने मुझे इमोशनली ब्लैकमेल करने का सोचा भी तो मैं फिर वापस ही नहीं आऊँगा। नाज़रीन खामोश हो गई थी और ज़हरान से बात करना बंद कर दी। समीना ने पूछा तो नाज़रीन टाल गई, लेकिन उसके चेहरे की परेशानी देखकर समीना को अंदाज़ा हो गया था कि मसला कुछ और है। नाज़रीन ने 1 महीने तक ज़हरान से बात नहीं की। जब भी उसकी कॉल आती काट देती थी, मगर ज़हरान को फिर भी जैसे फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि वो सिर्फ माँ की खैरियत दरियाफ्त करने के लिए ही उनसे बात करना चाहता था, उनकी बात मानने के लिए नहीं। नाज़रीन को समझ नहीं आ रही थी कि वो ससुर और देवरानी को कब तक झूठी तसल्लियाँ देती रहेंगी, क्योंकि ज़हरान ने साफ कह दिया था कि उसका वापस आने का कोई इरादा नहीं। वो वहीं जॉब कर रहा था, उसने खुद को वहाँ पर अच्छी तरह सेटल कर लिया था। कमाल शाह ज़हरान की राह देखते देखते बीमार पड़ गए, और फिर एक बीमार के साथ उन्हें कई और बीमारियां भी घेर लीं और वो बिल्कुल बिस्तर पर लग गए। इस हालत में भी उनका नाज़रीन से एक ही सवाल था कि बहू ज़हरान कब आएगा। नाज़रीन नज़रें चुराकर उन्हें तसल्ली देते हुए कहती कि बाबा जान, उसकी पढ़ाई कुछ अरसे में ख़त्म हो जाएगी तो वापस आ जाएगा। ससुर की हालत से मजबूर होकर नाज़रीन ने ज़हरान से बात कर ली थी और उसे कमाल शाह की हालत के बारे में बताते हुए फिर से वापस आने की मिन्नत की, मगर ज़हरान ने संगदिली का मुजाहरा करते हुए कहा, जब मेरे मरते हुए बाप पर उस शख्स को रहम न आया तो मैं क्यों उस पर रहम खाऊं, उसकी परवाह करूं। साफ कह दें उसे अम्मी, नहीं आऊँगा मैं, और ना उनकी पोती को अपनाऊंगा। नाज़रीन बेटे की इस बात पर तड़प गई और उसे समझाने की कोशिश करने लगी कि ऐसा मत करो, किसी बीमार शख्स की उम्मीद तोड़ना गुनाह है। अगर तुम भी उन्हीं की तरह करोगे तो तुम में और उनमें क्या फ़र्क रह जाएगा। लेकिन ज़हरान पर नाज़रीन की नसीहत का कोई असर ना हुआ। फिर एक दिन कमाल शाह का इंतकाल हो गया। मौत से पहले आखिरी गुफ्तगू में उनके लबों पर ज़हरान का नाम था। वो नाज़रीन से कह रहे थे, मैं जानता हूँ ज़हरान मुझसे अपने बाप का बदला ले रहा है। मुझे अपनी गलती का बहुत देर से एहसास हुआ। उसे कहना मुझे माफ़ कर दे। ससुर की इस बेबसी पर नाज़रीन का दिल भी पसीज गया और उसे ज़हरान की बेहिसी पर सख्त अफसोस हुआ था। उसने ज़हरान को कमाल शाह की मौत की खबर दी, मगर वो फिर भी नहीं आया, तो नाज़रीन ने उससे कांटेक्ट बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया। 3 महीने दिल पर पत्थर रखकर नाज़रीन ने उससे बिना बात किए गुजारे, और 4थे महीने वो आ गया। नाज़रीन ने उसे देखकर बड़ी मुश्किल से अपने जज्बात पर काबू पाया और सर्द अंदाज में उससे मिली। ज़हरान उनसे बहाने बहाने से मुखातिब होने की कोशिश करता, मगर जवाब में नाज़रीन का सर्द रवैया देखकर बुझ जाता। अगरचे नाज़रीन को भी उसके साथ इस तरह का रवैया रखने पर दुख होता था, मगर वो मजबूर थी। अगर अपने रवैये में लचक दिखा देती तो फिर ज़हरान को अपनी गलती का एहसास कभी होता ही नहीं। ज़हरान ने ज़मीनों के मामलात फिर से संभाल लिए।
سارا دن وہ باہر گزارتا، اگر کبھی گھر پر ہوتا تو نازنین تو اس سے بات کرتی ہی نہیں تھی۔ ایسے میں سمینہ کے مخاطب کرنے پر وہ ان سے ہی تھوڑی بہت بات کر لیا کرتا تھا۔ اب اس کے دل میں سمینہ شاہ کے لیے ویسی نفرت نہیں رہی تھی، تبھی ان سے صحیح بات کر لیتا تھا۔ اسے حویلی آئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا، مگر اب تک اس نے ریحا کو نہیں دیکھا تھا۔ نہ جانے کہاں چھپ کر رہتی تھی۔ زہران کے دل میں اچانک اسے دیکھنے کا ایک عجیب سا تجسس سا جاگ اٹھا تھا۔ اپنے اس تجسس کی اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ایک دن وہ نازنین سے بات کرنے اس کے کمرے میں گیا تو وہاں ریحا بیٹھی ہوئی تھی۔ زہران اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ 16 سال کی بچی ایک بھرپور دوشیزہ کے روپ میں ڈھل چکی تھی اور خوبصورتی میں بھی پہلے سے بڑھ گئی تھی۔ زہران کو عجیب سے احساسات نے گھیر لیا تھا۔ ریحا اس سے کتراتی وہاں سے نکل گئی۔ نازنین نے زہران کو دیکھ روکھے لہجے میں آنے کی وجہ دریافت کی تو زہران کہنے لگا، امی کب تک مجھ سے ناراض رہیں گی؟ آپ کے اور بابا کے ساتھ جو ناانصافیاں ہوئی ہیں، میں انہی کی وجہ سے چاہ کر بھی اپنے دل میں ان لوگوں کے لیے غصہ اور نفرت ختم نہیں کر پایا تھا۔ لیکن اب مجھے احساس ہو گیا ہے کہ نفرت کی آگ دل میں رکھ کر میں صرف اپنے آپ کو جلاتا رہا۔ یقین کریں، آپ کو ناراض کر کے میں خود بھی وہاں سکون میں نہیں رہا۔ جیسے ہی بے سکونی حد سے بڑھی، میں فوراً چلا آیا، مگر یہاں آپ مجھ سے ناراض رہ کر مزید بے سکون کر رہے ہیں۔ آپ تو بس کر دینا، آپ جو کہیں گی میں ماننے کو تیار ہوں، بس مجھ سے ناراضگی ختم کر دیں۔ زہران کی بات پر نازنین کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ وہ ہر بات ماننے کے لیے تیار تھا، یعنی کہ ریحا کو رخصت کروانے کے لیے۔ حویلی میں زور و شور سے تیاریاں ہونے لگیں۔ بڑے پیمانے پر رخصتی کی تقریب منعقد کی گئی۔ دولہا بھی زہران تھا اور اس سے تمام انتظامات بھی خود ہی سنبھالنے پڑے تھے۔ کئی بار تو وہ نازنین کو دہائی دے چکا تھا کہ امی میں تھک گیا ہوں، کیا ضرورت ہے پورے شہر کو بلانے کی، صرف رخصتی ہی تو کرنی تھی۔ دلہن کو اپنے کمرے سے میرے کمرے میں بٹھا دیتی اور ہو جاتی رخصتی۔ یوں مجھ غریب پر اس طرح ظلم کر کے بدلہ لینے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کی دہائی نے نازنین کے ساتھ ساتھ سمینہ کو بھی ہنسنے پر مجبور کر دیا تھا۔ دلہن بنی ریحا کو زہران کے کمرے میں بٹھا دیا گیا۔ رات کو جب زہران اپنے کمرے میں گیا تو سرخ لہنگے میں ملبوس 16 سنگھار کیے بیٹھی ریحا کا حسن دیکھ کر فدا ہونے لگا، مگر ریحا کا ڈرا سہما انداز دیکھ کر خود پر قابو پاتے پہلے اسے اعتماد میں لے کر اس کے اندر اپنے پرانے رویے کو لے کر ہر ڈر خوف دور کیا اور پھر بھرپور محبت سے اسے اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔